अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ दाशमी। पाकिस्तान में एक खामोशी सी नज़र आ रही है, एक स्टिलनेस है, एक रुक सा गया है सारा माहौल। अगर आप उसको थोड़े से पिछले महीनों के हालात से कंपेयर करें कि केसेस चल रहे हैं, चैलेंज हो रहे हैं केसेस, फिर पकड़ धकड़, कागजात नामजदगी और हज़ार चीज़ें, लेकिन अभी एक माहौल थोड़ा सा बदल गया है। बदले के डिसीजन के बाद बड़ा चेंज फील हो रहा है आपको। और ऐसा नहीं है कि ये चीज़ इस वजह से आ गई कि आपने अब पाकिस्तान की आवाम की आवाज़ सुन ली फाइनली और इंसाफ किया और लोग काम डाउन होके खुश होके चुप करके बैठ गए हैं, बल्कि वही एक डिसअपॉइंटमेंट और फियर पॉलिसी से मिक्स इमोशन के साथ पाकिस्तानी आवाम थक के बैठ गई है वापस। पाकिस्तान की सियासी जमातें थोड़ी सी थक के बैठ गई हैं। नवाज शरीफ तो वैसे ही मिसिंग बिहेव कर रहे हैं जब से इलेक्शंस के माहौल चल रहा है। इमरान खान की पार्टी को मिसिंग कर दिया गया है फोर्सफुली, और जरदारी साहब की तो अपनी कमाल किस्म की मंतक है, वो तो चल ही रही है जिस तरह वो चलाते हैं। तो सियासी साइड पे ये माहौल है। लेकिन पाकिस्तान में इस वक्त बहुत से इदारे एक स्टेट के अंदर मौजूद होते हैं, और आप ये नहीं कह सकते कि सिर्फ एक इदारा ऐसा है जिसने सारा कुछ मसला बनाया हुआ है और बाकी इदारे परफेक्ट रोल प्ले कर रहे हैं, वो तो सब बेचारे और मासूम हैं। तो अब हम एक तो लाइंस के साथ सिर्फ आई एम गोना टॉक अबाउट दैट, सिर्फ एक ब्रीफ सी डिस्क्रिप्शन इनके रोल्स के ऊपर कि कितने अच्छे तरीके से इन्होंने अपने रोल्स अभी तक सो फार इस सारे सिनेरियो में प्ले किए हैं। सबसे पहले टॉक ऑफ द टाउन हमारे वन एंड ओनली जो हैं सुप्रीम कोर्ट की पावर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाइज ईसा साहब। एक पर्सनालिटी रखते हैं वो, एक अपना उनका एक स्टाइल है, और एक पॉइंट तक वो थोड़े से अप्रिशिएटेड भी थे बहुत सारी चीज़ों को लेके, लेकिन देन इवेंचुअली थोड़ा थोड़ा करके डिक्लाइन आपको महसूस होना शुरू हुआ उनकी उनके वर्डिक्ट्स के अंदर, उनकी चीज़ों के अंदर। उसमें एक तो चीज़ ये है कि इमरान खान के बल्ले का डिसीजन इन्होंने दिया, उसमें पहले तो इनको बल्ले का इस वर्डिक्ट इस बेंच का बेहतर था वो हिस्सा ना बनते, शायद वो बेटर चॉइस बन जाती, क्योंकि काजी फायज ईसा के बारे में के ख़िलाफ़ एक रेफरेंस दायर हुआ था इमरान खान की तरफ से, और वो एक फ़रीक़ैन थे बेसिकली, इमरान खान और काजी फायज ईसा। जज तो फ़रीक नहीं होता वैसे तो, फ़रीक तो आपका वो है जो पटिशनर है या जो कंप्लेंट कर रहा है, आपके सामने बैठा हुआ है कोर्ट के अंदर। लेकिन यहाँ पर माहौल थोड़ा सा डिफरेंट था, जज भी फ़रीक था और जो इलेक्शन कमीशन है वो भी थोड़ी सी वो तो फ़रीक थी ही। तो लाइव हेयरिंग्स का यही फ़ायदा हो रहा है हमें कि थोड़ा सा हम खुद देख पाते हैं, थोड़ी सी हम खुद जज कर पाते हैं चीज़ों को, हमें सेकंड हैंड बातें सुनने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि इस वक्त हम वैसे हर तरफ से सेकंड हैंड ही बातें सुन रहे हैं। ठीक है, चाहे वो इमरान खान साहब हों, उनकी भी सेकंड हैंड आपको बातें सुनने को मिल जाती हैं, चाहे वो हमारी आर्मी हो, उनकी भी इस वक्त माहौल इस तरह का बन गया है कि सेकंड हैंड ही आपको बात सुनने को मिल रही है, डायरेक्टली आपसे जो है ये लोग एड्रेस नहीं कर रहे। तो बहरहाल एक तो काजी फायज ईसा की ये बात हो जाती है। दूसरी तरफ उनकी इस वर्डिक्ट के अंदर कहा जाता है कि लॉयर्स की लैकिंग थी, लॉयर बेहतर बिहेव कर जाते तो शायद डिसीजन डिफरेंट होता। सच में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लॉयर्स के आप गलतियाँ बतानी शुरू करें तो शायद उसके अंदर आपको ज़रूर मिल जाएंगी, लेकिन ये खुशफहमी है कि अगर वो और तरीके से प्रेजेंट करते आर्ग्यूमेंट को तो फैसला आपके हक में आ जाता, वो स्टिल आपके हक में नहीं आना था। क्यों नहीं आना था? अगर आपको लग रहा है काजी फायद ईसा ने बिल्कुल जो है जस्ट फैसला दिया है, लॉ के अकॉर्डिंग फैसला दिया है, तो उसका मैं अभी आपको बता दूंगी जवाब कि ये किस तरीके से एक बाइस्ड डिसीजन हुआ है विद प्रूफ। खैर, दूसरे नंबर पे आते हैं जी इलेक्शन कमीशन के चीफ ऑफ इलेक्शन कमीशन सिकंदर सुल्तान राजा साहब। अब उन्होंने अपना रोल किस तरीके से प्ले किया, वो करते हैं जी इस तरीके से कि एएनपी जो जमात है एक, वो अपनी इंट्रा पार्टी इलेक्शंस नहीं करवाती, और उनको 20,000 जुर्माना कर दिया जाता है इलेक्शन कमीशन की तरफ से। उनका लैंटन का निशान उनके पास ही रहता है, उनको कहते हैं जी जाओ इलेक्शन लड़ लो, बस जुर्माना पे कर दो, बात ख़त्म। सही बात है, इमरान खान की पार्टी की सिचुएशन और है, उन्होंने पंगे हज़ार जगहों पे लिए हुए हैं और वो एक बड़ी पार्टी है, तो उनके साथ सिचुएशन हालात भी फिर डिफरेंट ही हुए। लेकिन एक एग्ज़ाम्पल, एक कंपैरिजन के तौर पे बात कर रही हूँ मैं। ये हो गए इलेक्शन कमीशन सिकंदर सुल्तान राजा साहब। हालांकि आपको इनकी और भी बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी, लेकिन स्टिल जस्ट फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट हम एक दो लाइंस पे देख लेंगे इनको। फिर है लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड नज़ीर अहमद भट्ट, जो कि नैब चेयरमैन है। इनका क्या रोल रहा है? इनका ये रोल रहा है कि अब ये जब नवाज शरीफ के अकाउंटेबिलिटी चल रही थी 2017 में, या जब भी टेन्योर उस माहौल में नैब के बारे में मैं बात करूँ कि नैब चेयरमैन अभी तो ये हैं, तो ये किस तरीके से बिहेव करती है
ایک اور انسٹیٹیوشن کہ اس وقت انہوں نے چیئرمین نیب نے پکڑ کے عمران نواز شریف کو جو ہے اکاؤنٹیبل کیا اچھے طریقے سے، اس کی اسکروٹنی ہوتی ہے، اس کا کریکٹر اسیسینیشن ہوتا ہے، اس کی ہر چیز میں مسئلے آتے ہیں، اور اس کے بعد نااہل ہوتا ہے، اور وہ ساری چیزیں ابھی بھی سیم ہیں، لیکن ابھی الیکشن سے پہلے اسکروٹنی کر کے بغیر دیکھے بھالے ہی پی ایم ایل این کی سارے لوگوں کو کلیئر کر دیا جاتا ہے، اور پہلے ہی نہیں پی ایم ایل این کی ساری لیڈرشپ کو نیب کے چکر لگانے پڑے تھے، وہ ختم ہی نہیں ہوتا تھا مسئلہ. یہ حالات ہیں. پھر اس کے بعد ایک ایسا انسٹیٹیوشن آتا ہے جو کچھ بھی کر لیں ان سارے انسٹیٹیوشن کا سینٹر پوائنٹ ہے، وہ ہے ہماری آرمڈ فورسز، چیف آف آرمی اسٹاف، دا بگیسٹ، دا موسٹ، دا اسٹرانگسٹ پرسن ان پاکستان، عاصم منیر. ہم اگزامپل شروع کریں گے لیکن باجوہ صاحب سے، ایک انسٹیٹیوشن کی بات ہو رہی ہے اس وقت اس لیے. تو باجوہ صاحب ایک پارلیمنٹری بینک بینچر عمران خان کے دور میں ایسے کمال رہے کہ آرمی کا پورا ادارہ بھی اس سے ابھی تک سروائیو اس کو لے کے ابھی تک ہیل نہیں کر پایا، ابھی تک ان کے جو ہے نا حالات بہتر نہیں ہوئے. اتنا شوق لگا ہے جی باجوہ ڈاکٹرین کا، سب کو لگا ہے، آرمی کو بھی لگا ہے. آپ ایک ذرا گوگل کے اوپر جائیں اور نواز شریف کی، یوسف رضا گیلانی کی، یا پریزیڈنٹ زرداری کی، یا بھٹو کی، یا جس مرضی کی جو بھی پرائم منسٹر آپ کو ذہن میں آتا ہے اس کی تصویریں نکالیں اور آپ دیکھیں کتنا ٹائم آپ کو کسی آرمی پرسنل کے ساتھ کھڑا ہوا نظر آئے گا. پھر آپ عمران خان صاحب کی ذرا پرائم منسٹر کے طور پر تصویریں نکالنی شروع کریں، آپ کو شاید ہی عمران خان کی کوئی تصویر ملے جس میں ایک آرمی پرسنل ان کے آس پاس کہیں پہ کھڑا نہیں ہوا. وہ تو ایک الگ چیز ہے، بلکہ ایسی بہت سی تصویریں موجود ہیں کہ اپنے بنی گالا کے لان میں آرام سے بیٹھ کے عمران خان صاحب ہیں، ان کے پیٹ ڈاگز آرام سے پھر رہے ہیں، اور بیچ میں جو ہے خان صاحب اور فیض حمید اور باجوہ جو ہیں بیٹھ چائے پی رہے ہیں، مزے کر رہے ہیں. تو کتنی اگزامپل آپ کو ملیں گی کہ آئی ایس آئی ڈائریکٹر، چیف آف آرمی اسٹاف اور پرائم منسٹر ہر وقت ساتھ ساتھ رہتے ہیں. یہ ایک چیز جو ہے آپ کو بتا دے گی کہ کس لیول کا جو ہے یہ بیک بینچر رول پلے کرتے رہے ہیں باجوہ صاحب اس ساری گورنمنٹ میں، کہ ایک پیج کے اوپر تو نہیں لگتا یہ تھے، بلکہ کتاب میں پیج کے اندر بہت سی جو لائنز لکھی ہوتی ہیں نا، ان ایک لائن کے اوپر یہ لوگ موجود تھے بیسیکلی. تو ان کا یہ رول رہتا ہے کہ پہلے نواز شریف کی طرف حالات نہیں جاتے تو عمران خان کی طرف، عمران خان کی طرف نہیں جاتے تو واپس نواز شریف کی ساتھ ایک پیج پہ ہو جاتے ہیں، جس کے اوپر آپ کا ہاتھ چلا جائے اس کے اوپر بلیسنگز شروع ہو جاتی ہیں. تو اس ادارے کو لے کے بھی بڑی ایک کنٹروورسی ریلیٹ رہتی ہے. یہ بھی ڈائریکٹلی آپ سے جو ہے ایڈریس نہیں کر رہی ہے اس وقت، اور اس کے لیے انہوں نے کام یہ کیا کہ ایک اینکر پرسن کے تھرو انہوں نے جو ہے اپنی کانفرنس کی. تو ہم ابھی صحافت کے اوپر اگر آئیں، حالانکہ جس اینکر کا میں بھی بات کرنی ہے اس کو میں بالکل بھی ایز دا ٹاپ جرنلسٹ آف پاکستان تو دور کی بات، آپ ان کو ایک اینالسٹ کے طور پہ تو کنسیڈر نہیں کر سکتے، بیکاز وہ ایک اینالسٹ ہے نہیں، وہ ایک نیوز کاسٹر بندہ ہے. لیکن وہ ایک ورڈ ہوتا ہے اردو میں، وہ کہتے ہیں گڈی چڑھ جانی کسی کی، تو ان کی بس ایک گڈی چڑھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اپنے شیڈی قسم کے جو ان کے سٹائلز ہیں اس کی وجہ سے گڈی چڑھ گئی ہے. ان کے ویوز آتے ہیں یوٹیوب کے اوپر، انہوں نے ایک پبلک اٹریکٹ کر لی ہے اپنی طرف، کیونکہ بہت سے ایسے اینالسٹ ہیں جن کے میں پروگرامز آپ سنتے ہیں، آپ انالیسس سنتے ہیں تو آپ کو وردی لگتے ہیں، آپ کا برین سٹارم ہوتا ہے، آپ کو سچویشن بہتر انڈرسٹینڈ ہوتی ہیں. آپ اس میں وجاہت سعید خان کی اگزامپل رکھ سکتے ہیں کہ آئی تھنک ہی ہیز اے گریٹ مائنڈ آف این اینالسٹ، سمجھ آتی ہے بات کی، ایک ایسا پوائنٹ اٹھا کے آپ سے بات کی جائے تو ہی از اے سینئر اینکر پرسن، بہت رسپیکٹ ہے ان کے لیے. اب ایسے لوگوں کو آپ جو ہے نا جرنلزم میں ایک صحافت کے فیس کے طور پہ استعمال کر سکتے ہیں. لیکن جس اینکر پرسن کو آرمی نے بلایا اپنے پاس ابھی ریسنٹلی، اور اس کو بلا کے کہا کہ آپ وہ بندے ہیں جس کو ہم جو ہے نا آج ان سوالوں کے جواب دیں گے، اور وہ سوال بھی آرمی نے ہی بنا کے ان کے ہاتھ میں پکڑائے تھے، ٹھیک ہے، کیونکہ اپنا تو آئی ڈونٹ تھنک سو ان کا اتنا مائنڈ ہوگا کہ وہ ان سوالوں کو کر پاتے. کیونکہ میرا خیال ہے وہ بہتر ہے کہ وہ اینکر خود بھی اس چیز کو ایڈمٹ کر لیں کہ سوال میرے ہاتھ میں پکڑائے گئے تھے، کیونکہ اگر انہوں نے کہہ دیا کہ نہیں سوال میرے اپنے تھے تو اور زیادہ ان کی کریڈیبلٹی زیرو پہ آ جائے گی، کیونکہ ان سوالوں میں ایک بھی سوال کام کا نہیں تھا. خیر چیزیں کچھ اس طریقے سے جاتی ہیں کہ سب سے پہلے ان اینکر صاحب کو پک اس لیے کیا گیا کیونکہ ایک بڑا اچھا سکسیزفل قسم کا نیوٹرل پرسپیکٹو سے اپنا یوٹیوب چینل چلا رہے ہیں، اور نیوٹرل ایک نیوز کاسٹر سٹائل کے ساتھ خبریں پڑھ دیتے ہیں، اور اس میں آرمی کے لیے ایک بیٹر چوائس اس وجہ سے بن گئے کہ اپنا تو وہ کویشچن ایسے اسٹرکٹ وہ ٹف ٹائم نہیں آرمی کو دے پائیں گے، کیونکہ جس طرح سے اس وقت پاکستان کا ماحول بن سا گیا ہے تو اس میں
یا تو اینکرز آپ کو ایک تھوڑے سے نیوٹرل پرسپیکٹو کے اوپر نظر آئیں گے، یا آپ کو اس طرح کے ملیں گے جو آرمی سے سوالات کرنا پسند کریں گے. حالات اس طریقے کے بن گئے، لیکن انہوں نے اس وقت کا فائدہ نہیں اٹھایا، اس اپرچونٹی کا فائدہ نہیں اٹھایا کہ وہ کچھ امپورٹنٹ کویشچن پوچھ سکتے. تو میں پھر سے بتا دوں کہ ابھی میں نے سارے لوگوں کو جن کے بارے میں ان کی ٹاپ لیڈرشپ کے بارے میں ابھی بات کرتی رہی ہوں کہ سپریم پاور قاضی فائز عیسیٰ ہیں، پھر چیف آف الیکشن کمیشن ہو گئے، نیب کا چیئرمین ہو گیا، آرمی چیف ہو گئے، لیکن جرنلسٹ کی فیس کے طور پہ، پاکستان کی صحافت کے فیس کے طور پہ میں اس جرنلسٹ کو بالکل بھی ریٹ نہیں کرتی. بٹ سنس ہی از دا اونلی پرسن جو اس وقت آرمی سے ملا ہے، اور آرمی سے یہ نہیں کہ آپ ملیں گے بلکہ آرمی جن سے ملی ہے، یہ بہتر ورڈ ہے، تو اس لیے ہمیں ایڈریس کرنا پڑے گا اس ایشو کو، اور ہمیں اس چیز کو بھی ایڈریس کرنا پڑے گا کہ ایک صحافی جس کو یہ موقع ملا، جو ایک انفلوئنشل پوزیشن کے اوپر تو بیٹھا ہوا ہے نا، جس بھی طریقے سے وہ یوٹیوب پہ اپنے ویوز لا رہا ہے، لیکن اس کو آ رہے ہیں، وہ اس کو ایک بہتر طریقے سے ایک اچھے کام کے لیے استعمال کر سکتے تھے، لیکن انہوں نے نہیں کیا، انہوں نے اس کو یوٹیلائز نہیں کیا، انہوں نے اس کو پھر سے اپنے ایک یوٹیوب چینل کے ویوز بڑھانے کے لیے استعمال کیا. اس میں عمران خان کے بارے میں جو بات کہی ہے آرمی نے، کہ آرمی کہتی ہے کہ عمران خان جو ہے وہ ڈن اینڈ ڈسٹڈ ہے، ٹانگیں توڑ دی ہیں پاکستان تحریک انصاف کی، اور نہ الیکشنز میں نظر آئیں گے، نہ الیکشنز کے بعد نظر آئیں گے، عمران خان کی سیاست ختم ہو گئی ہے. اس کے جواب میں وہ کہتے ہیں ٹھیک ہے. کیسے ٹھیک ہے؟ الیکشنز نہیں ہوئے ابھی، تو آپ کیسے آپ اتنا بڑا ڈیسیجن دے سکتے ہیں؟ یہ وہی بات میں ابھی آپ سے اس کو ریلیٹ کروں گی قاضی فائز عیسیٰ کے ڈیسیجن کے ساتھ، کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ نے جو ہے یہ ورڈکٹ ایسے ہی دے دیا تھا، یا انہوں نے لائرز کی ویکنس کی وجہ سے ایسا دیا تھا، تو بالکل ایسا نہیں ہے. اور اس کی بات کا ثبوت ہے آرمی کی طرف سے، آرمی کے ادارہ کی طرف سے یہ کہنا کہ جی عمران خان از ڈن اینڈ ڈسٹڈ بیفور الیکشنز، انہوں نے عمران خان کے فیوچر کو ڈیسائیڈ کر کے آپ کو بتا دیا. پھر وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف کے ساتھ ہم نے غلطی کر دی تھی، بہت غلطیاں کی ہیں. تو آپ نے یہ نہیں پوچھا کہ کیسے آپ نواز شریف ایک پرائم منسٹر پہلی دفعہ بنا، دوسری دفعہ بنا، تیسری دفعہ بنا، تو آپ اس کے ساتھ اس طرح غلطیوں پہ غلطیاں کرتے گئے. اس کو آپ اس کی کریکٹر اسیسینیشن، اس کی اکاؤنٹیبلٹی کے چکر میں آپ نے اس کو زمین کے اوپر گھسیٹا ہوا ہے. جس طریقے سے آپ ایک بے عزت کر سکتے ہیں کسی بندے کو، اس طرح آپ نے ایک پرائم منسٹر کی پوزیشن کے بندے کو بے عزت کیا، اور اب آپ آگے سے آگے کہہ رہے ہیں صرف کہ ہاں ہمیں غلط ہو گیا تھا ہم سے. آپ کس طریقے سے یہ بات کر سکتے ہیں؟ آپ نے یہ نہیں پوچھا ان اینکر پرسن نے آگے سے. ایک ہمبل ریکویسٹ ود آل ڈیو رسپیکٹ، یہ عزت سے سوال کرنے ہیں، عزت سے جو ہے بات کہیں پہ بھی بری کسی کو بھی نہیں لگتی ہے تو آپ پوچھ سکتے ہیں، لیکن نہیں، یہ بھی کویشچن نہیں پوچھا گیا. 9th میں کہ انسیڈنٹ میں بہت سارے ایسے جو ہے شیڈی فگرز موجود ہیں، بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کو ابھی بھی وہ فری پھر رہے ہیں جو پی ٹی آئی کے نہیں ہیں، اس کو لے کے ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا، اس کے بارے میں ابھی تک کوئی انویسٹیگیشن نہیں کھولی گئی، اس کے بارے میں آپ نے سوال نہیں پوچھا. آپ نے ان سے کہا گیا جی پولرائزیشن عمران خان نے ملک میں بہت بنا دی ہے. ایک بہت رسپیکٹفل سوال ان اینکر نے نہیں پوچھا، تو میں پوچھ لیتی ہوں ادھر کہ عمران خان نے جو ملک میں پولرائزیشن بنائی ہے، ایک ود ڈیو رسپیکٹ ہمبل ریکویسٹ ایک ایسے پاکستانی کی طرف سے جو گرو اپ کرتا ہے آرمی کو آئیڈیلائز کرتے ہوئے، کہ کیا پولرائزیشن جو 75 سالوں سے ہمارے ملک کے اندر چل رہی ہے، ایک آرمی آفیسر کے بیچ میں، ایک آرمی پرسونل کے بیچ میں، ایک عام سویلین لے مین کے بیچ میں، وہ عمران خان نے بنائی تھی. یہ جو بلڈی سویلین کا ٹرم کوائن کیا گیا تھا سویلینز کے لیے، عام لوگوں کے لیے جو کروڑوں میں ہیں، ہمارے ملک میں کروڑوں آبادی ہے، وہ سویلینز کی ہے، 6-7 لاکھ آرمی پرسونل ہیں، ان میں سے کسی ایک نے یہ بلڈی سویلین کی ٹرم کوائن کی اور وہ یوز ہوتی رہی ہمارے لیے. تو کیا یہ ٹرم بھی عمران خان نے کوائن کی تھی؟ یہ ڈفرنس، یہ ڈسٹنس، یہ ڈسکریمنیشن عمران خان لایا تھا؟ بالکل بھی نہیں. اس کو کیوں ایڈریس نہیں کرتے؟ اس کو بھی ایڈریس کریں نا. ٹھیک ہے، کسی ایک بندے کے اوپر ملبہ پھینکتے جانا، جس کا بھی برا وقت آئے اس پہ ملبہ پھینک دیا جائے، چاہے وہ نواز شریف ایک وقت پہ تھا، اب وہ عمران خان ہے، تو ملبہ پھینکنے کے لیے لوگ تو ملتے ہیں، لیکن کب تک آپ اس طریقے سے بلیم گیم میں ہم اس ملک کو چلاتے رہیں گے؟ تو یہ جو سوالات ہیں ان کے جواب انہوں نے تو مانگے نہیں. تو شاید اس وقت اور بھی لوگ اس پہ ولاگ کر رہے ہیں اور بھی باتیں کر رہے ہیں کہ اس پہ اس طریقے سے بات ہونی چاہیے تھی. تو آئی وش کہ اس وقت، اس دفعہ عاصم منیر ہماری جو آرمی کا ادارہ ہے، وہ بغیر کسی اس طرح کے ایک اینکر جو خود کو اینالسٹ تو نہیں کہہ سکتا، ایک نیوز کاسٹر کو پکڑ کے اس کو اپنا ماؤتھ پیس بنا کے استعمال نہ کریں، اور ڈائریکٹلی آ کے کانفرنس کریں جس میں وہ ان سارے سوالوں کے جواب دیں اور کہیں کہ جی اب فیوچر میں ہم ڈفرینٹ سینیریو چاہتے ہیں. کیونکہ عاصم منیر یہ بات کرتے ہیں کہ میں ایک ڈفرینٹ طرح کا ماحول چاہتا ہوں، لیکن
देन अगेन उसमें बहुत से फिर हार्ड हिटिंग क्वेश्चंस के जवाब भी देने पड़ेंगे और उन इश्यूज़ को फेस भी करना पड़ेगा, फिर ही जाके कहीं पे चेंज आएगा। इसमें इस लिस्ट के अंदर जो इम्पोर्टेंट लोगों की मैंने अभी बताई, एक जो बंदा मिस हुआ वो लास्ट में आता है, क्योंकि वो हमेशा लास्ट में ही आता है, वो है हमारे प्राइम मिनिस्टर की पोजीशन। उसको बात करने की भी ज़रूरत नहीं है मेरा ख़्याल है, क्योंकि इज़्ज़त तो है नहीं प्राइम मिनिस्टर की। लॉ में है, कॉन्स्टिट्यूशन में सबसे पावरफुल बंदे की पोजीशन जो मुल्क में है वो प्राइम मिनिस्टर की ही है। कायदे-आज़म भी यही कहा था, मुल्क के बनाने में भी यही था कि एक इलेक्टेड पाकिस्तान के अवाम का नुमाइंदा, हम उसे पावर सबसे ज़्यादा देंगे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली माहौल ऐसा बना दिया गया बाद में कि वो ऐसा रहा नहीं। तो डाउन इन द लिस्ट मैंने इसको इसलिए रखा है क्योंकि ये एक्चुअल में प्रैक्टिकली भी डाउन फार इन द लिस्ट ही मौजूद है प्राइम मिनिस्टर। तो उसमें आप जरदारी साहब, जरदारी तो वो प्रेसिडेंट, लेकिन स्टिल पीपीपी और नवाज शरीफ, इमरान खान, इनको मैं पर्सनल रोल्स के ऊपर स्क्रूटनी नहीं करूँगी, लेकिन मैं इनके कलेक्टिव रोल को थोड़ा सा एड्रेस करना चाहूँगी कि इनका जो आपस का डिवीज़न है, जब आपकी इस्टेब्लिशमेंट आपके अगेंस्ट एक है या आपके सामने इस्टेब्लिशमेंट अपने एज अ इदारा एक है, और जब उन्हें किसी को पकड़ना है या किसी भी इदारे ने प्राइम मिनिस्टर को स्क्रूटनी करनी है, तब वो एक हो जाते हैं, बल्कि सारे इदारे मिल के एक हो जाते हैं प्राइम मिनिस्टर के इदारे के अगेंस्ट, प्राइम मिनिस्टर के अगेंस्ट, सियासतदानों के अगेंस्ट। तो ये सियासतदान एक क्यों नहीं हो पाते? तो ये तीन जो इनकी डिवीज़न है, जो दड़ाड़े हैं इनके बीच में कि नवाज़ ने ये किया, नवाज़ तो चोर है, नवाज़ तो ऐसा है वैसा है, इमरान खान तो पोलराइज़ कर दिया, इमरान खान को तो ये तमीज़ नहीं, वो तमीज़ नहीं, उसके तो करैक्टर पे बातें करेंगे आप। तो जब तक अब ये इस किस्म की जो बातें इस वक्त चल रही हैं, ये जो माहौल इस तरह से बन गया, तो सियासतदानों का ये डिवीज़न जिसके ऊपर फीड ऑन इस वक्त हर अथॉरिटी कर रही है, और सिर्फ अथॉरिटी नहीं, आपके मुल्क के बाहर की फोर्सेस भी इसी के ऊपर फीड ऑन कर रही हैं आपके ऊपर बैठ के। तो फसाद की जो जड़ है इस वक्त हमारे मुल्क के इन हालात की, वो इस पॉलिटिकल पार्टीज़ का डिवीज़न, इस पॉलिटिकल पार्टीज़ का एक दूसरे से दुश्मनी निभाते रहना इतने दिल से, तो वो कैसे ख़त्म होगा? तो ये रोल है हमारी प्राइम मिनिस्टरशिप का। इंडिविजुअल लिहाज से वीक है, एक दूसरे से लड़ते रहते हैं, एक दूसरे से दुश्मनी दिखाते रहते हैं, मार देंगे एक दूसरे को, एक नहीं होंगे। म्यूचुअल फ़ायदे के लिए भी इन लोगों ने एक टेबल के ऊपर नहीं बैठना। और जो बाकी इदारे हैं, वो इनके साथ जो करते हैं, वो भी एक मिसाल ही है, उसकी आपको बहुत सारी मुल्क के अंदर मिसालें मिल जाएँगी। ख़ैर, अभी तक के लिए न्यूज़ में इतना ही है। लेकिन इलेक्शंस के दिन स्टिल अभी कोई 22-23 रह गए हैं, और वो एक लंबा टाइम है। ये खामोशी ख़त्म होगी नहीं होगी, ये जो एक रुक सा गया है माहौल पाकिस्तान का, उसके अंदर थोड़ी सी कोई चीज़ थोड़ी हलचल मचाएगा या नहीं, ये आपको 1-2 दिन में ही पता लग जाएगा। लेकिन एंड पर मैं यही कहना चाहूँगी कि आई वांट एंड आई विश कि आर्मी का जो इदारा है, वो किसी एक एंकर के माउथ पीस को इस्तेमाल किए बगैर या अनकन्वेंशनल किस्म की कॉन्फ्रेंस करके ना आए सामने, एक एक्चुअल कॉन्फ्रेंस करे। कोई पॉलिटिकल नहीं बनाएगा उसको, कोई नहीं कहेगा जी ये सियासतदान और सियासत से रिलेट करती हुई क्यों कॉन्फ्रेंस कर रही है आर्मी। चुप रहेंगे सब, क्योंकि इतना टाइम जब बाजवा डॉक्ट्रिन चली है, तो साफ करने के लिए उस गन को कुछ तो करना पड़ेगा ना इस आर्मी को। तो आप एक कॉन्फ्रेंस करें, बहुत ज़रूरत है। इस वक्त हालात ऐसे बन गए, कुछ अच्छा बोल दें उसके अंदर, या कुछ प्रैक्टिकली ऐसा कर दें कि आवाम को इतना ज़्यादा लॉस ना फील हो जो इस वक्त उनको फील हो रहा है। खैर, नेक्स्ट वीडियो तक अपना ख्याल रखें, चैनल को फॉलो ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। अल्लाह हाफ़िज़।